بسم الله الرحمن الرحيم. درود پاک، درود پاک، درود پاک، درود پاک. اے نظر میں جمال حبیب خدا، اے نظر میں جمال حبیب خدا، جن کی تصویر سینے میں موجود ہے، اے نظر میں جمال حبیب خدا، جن کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے ہم کو کلام الہی دیا، جس نے ہم کو کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے، جس نے ہم کو کلام الہی دیا، جس نے ہم کو کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے، ان کے دربار اقدس پہ جب بھی کوئی غمزدہ آ گیا، تشنہ کام آ گیا، غم غلط ہو گئے، معصیت دھل گئی، غم غلط ہو گئے، معصیت دھل گئی، مغفرت عافیت کا پیام آ گیا، غم غلط ہو گئے، معصیت دھل گئی، مغفرت عافیت کا پیام آ گیا، بس میں کون پہلے سجایا لائی گئی، بس میں کون پہلے سجایا گئی، پھر تیری نظر پہ لائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی، کون پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی، نظر میں جمال حبیب خدا، جن کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے ہم کو کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔